نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب نمبر 33 باب زمانہ جہلیت میں بنی ہوئی مشرکوں کی قبروں کو اکھاڑ کر ان کی جگہ مساجد کو بنایا جا سکتا ہے حدیث نمبر 271 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضرت ام حبیبہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما نے خبشہ میں ایک گرجا دیکھا جس میں تصویریں تھیں انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا ان لوگوں کی عادت تھی کہ ان میں اگر کوئی نیک مرد مر جاتا تو اس کی قبر پر مسجد اور تصویریں بنا دیتے قیامت کے دن یہ لوگ اللہ کے نزدیک بدترین مخلوق ہوں گے حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک واقعہ اور یہ بنیادی طور پر مدنی دور کے حوالے سے ہے حضرت عائشہ کی روایت سے یہاں پہ بھی اور پھر ایک اور جگہ یہ بھی پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں تھے یعنی بالکل وفات سے پہلے ایک خاتون یہاں پر تو دو امہات المومنین کا تذکرہ آ رہا ہے لیکن وہاں پر یہ تذکرہ کہ مرض الموت سے پہلے ایک خاتون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئی اور اس نے حبشہ کے عبادت خانوں کا تذکرہ کیا حبشہ ایک عیسائی ریاست تھی اس کا حکمران بھی عیسائی تھا تو اس خاتون نے حبشہ کے جو عبادت خانے ہیں ان کا تذکرہ یعنی ان کی تعریف کرتے ہوئے ایک انداز میں بات اس لب و لہجے میں کی کہ گویا اس کی نشاندہی اور اس کی انڈیکیشن اس چیز کی طرف تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی قبر پر اس قسم کی عمارت تعمیر کروائی جائے تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کے کرنے والے عیسائی قوم یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کے اس فعل کی تردید اور ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان کا کوئی نیکوکار شخص یعنی کوئی صالح شخص یا کوئی نبی فوت ہو جاتا تھا تو اس کی قبر پر اس قسم کے مزار اور اس قسم کی عبادتیں عبادت خانے بنا کر وہاں پہ عبادتیں اور وہاں پر سجدے اور نوافل اور نماز کا اہتمام جو ہے وہ کرتے تھے آپ نے فرمایا یہ بدترین مخلوق ہے گویا یہ ایک انتہائی ناپسندیدہ عمل ہے قبروں پر عبادت خانے بنانا مزار تعمیر کرنا اس کی تردید اس حدیث کے حوالے سے کی جا رہی ہے اور یہ ناپسندیدہ عمل ہے کیونکہ آپ نے فرمایا یہ بدترین مخلوق ہیں بدترین مخلوق کے گویا دو قسم کے عمل جو ہیں یہاں پر نظر آ رہے ہیں ایک تو عبادت خانہ یا مسجد بنانا قبر کے اوپر اور دوسرے اس پر ان فوت شدگان کی تصویریں بنانا تصویریں اور تماثیل کہتے ہیں اس چیز کو جو مثل مانند لائک ریزیمبلنگ چیز کو کہتے ہیں تماثیل یہ تماثیل تصویر یعنی مصور کی بنائی ہوئی ایک تصویر کے شکل میں بھی ہو سکتی ہیں اور یہ تماثیل بتوں وغیرہ کی شکل میں بھی ہو سکتی ہیں تو تماثیل کا بنانا چاہے وہ بت ہیں چاہے وہ سٹیچوز ہیں اور موڈلز ہیں اور چاہے وہ تصویریں ہیں اگر وہ زندہ اور زی روح چیزوں کی تماثیل حدیث اور سنت کے حوالے سے منع ہے
وہ چاہے کسی قبر پہ بنائے جائیں، کسی گھر میں بنائے جائیں یا کسی اور جگہ پہ بنائے جائیں، اور خاص الخاص اگر عبادت اور پوجنے کی نیت سے بنائی گئیں تو یہ شرک ہے۔ تماثیل کے حوالے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تاکید فرمائی کہ میں جاؤں اور کوئی بت نہ چھوڑوں جسے میں توڑ نہ دوں، کوئی بت نہ چھوڑوں جسے میں توڑ نہ دوں، کوئی تصویر نہ چھوڑوں جسے میں مٹا نہ دوں، اور کوئی قبر ایسی نہ چھوڑوں جسے میں ہموار نہ کر دوں۔ گویا قبروں کا ہموار کرنا، بتوں کا مسمار کر کے توڑنا اور تصویروں کا مٹانا، اس کی تاکید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکوں کی بستی میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو دے کر روانہ کیا۔ کوئی تماثیل کا بنانا، گھروں میں بتوں اور سٹیچوز وغیرہ کا رکھنا، یہ ناپسندیدہ عمل ہے، اور پہلے بھی اس پر بات وضاحت سے ہو چکی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی تنبیہ کی تھی کہ فرشتے اور رحمت کے فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں پر تصویر اور کتا ہو۔ اور حدیث مبارکہ کا وہ واقعہ بھی موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل نے ملاقات کا تقاضا اور وعدہ کیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے گھر تشریف لے گئے تھے، آپ ملاقات کے منتظر اور حضرت جبرائیل امین کی آمد کے منتظر رہے۔ حضرت جبرائیل امین تشریف نہیں لائے، جب اپنے میزبان کے گھر سے آپ باہر نکلے تو وعدے سے ذرا تاخیر کر کے حضرت جبرائیل جب تشریف لائے، آپ نے وجہ دریافت کی تو حضرت جبرائیل نے فرمایا ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں تصویر ہو۔ تو لہٰذا یہ رحمت کے فرشتوں، اللہ کے فرشتوں کی رحمت سے محرومی کا معاملہ ہے، گھروں میں تصویروں کو بنانا، لگانا اور ان کو آویزاں کرنا۔ بہر کیف اس میں یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ایک تو یہ ویسے ہی ناپسندیدہ عمل، اور حدیث میں اس کی سزا بھی بتائی گئی ہے کہ قیامت کے دن مصوروں کو، کون سے مصور؟ وہ جو نیچرل سینریز اور قدرتی مناظر یا پھلوں اور پھولوں وغیرہ کی تصویر بناتے ہیں، وہ نہیں، وہ مصور جو زی روح چیزوں کی، زی روح لیونگ چیزوں کی، جانور ہیں، انسان ہیں، چرند ہیں اور پرندے ہیں، ان کی تصویریں، جو زی روح لیونگ مخلوق کی تصویر بناتے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ان کو مقرر عذاب دیا جائے گا اور ان کو کہا جائے گا کہ ان میں روح پھونکو جن کی تم تصویریں دنیا میں بنایا کرتے تھے۔ تو اس قسم کی مصوری کرنا یا اس قسم کے وہ سٹیچوز وغیرہ بنانا اور یا ان کو استعمال کرنا، ان کی خرید و فروخت، ان کا کاروبار کرنا، یا ان کو خرید کر اپنے گھروں میں آویزہ کرنا یا ڈسپلے کرنا، یہ پسندیدہ نہیں ہے۔ حدیث میں اس کی ممانعت اور حضرت علی کو ان کو توڑنے کی اور ختم کرنے کی تاکید بڑی شدت سے موجود ہے۔ بہرحال ان عبادت خانوں، عیسائیوں کی عبادت خانوں میں صرف تصویروں ہی کی ممانعت نہیں، اصل بات کیا تھی کہ قبر کے اوپر وہ عبادت خانے تعمیر کرتے تھے۔ قبروں کے اوپر عبادت کرنا اور عبادت خانے تعمیر کرنا دونوں شرک اور ملعون عمل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی آگے بھی آپ اس سے ملتی جلتی متفرقہ حدیث پڑھیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ آپ نے فرمایا تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا، تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے نبیوں کی عقیدت یا عزت میں حد سے بڑھ گئے۔ تم پچھلے لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے نبیوں کی عزت، اور ایک کچھ احادیث میں الفاظ آتے ہیں مدہ سرائی ان کی تعریف میں، ان کی مدہ سرائی میں حد سے بڑھ گئے۔ میرے لیے یہ کہنا عبداللہ و رسولہ کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اور پھر الگ بات کیا ہے میں اس کا رسول ہوں، یعنی میرے لیے وہ معاملہ نہ کرنا کہ وہ اپنے نبیوں کو کیا کرتے تھے، الہ کے درجے تک پہنچاتے تھے۔ آج سورہ مائدہ میں بھی ہم اسی جیسا مضمون، لا تعلو فی دینکم، کہ تم اپنے دنوں میں اپنے دین کے اندر غلوف نہ کرو، تو یہ مبالغہ آرائی اور غلوف کا طریقہ یہود اور عیسائیوں کے اندر موجود تھا کہ اپنے انبیاء کی عزت کے لیے، احترام کے لیے عقیدت میں اتنے بڑھ جاتے تھے کہ ان کو الہ اور الوہیت کے درجے پر پہنچا کر
چونکہ ان کو الہ بناتے تھے تو ان کی قبروں کے اوپر وہ مسجد بنا کر ان کی عبادت کا طریقہ اس کا آغاز کرتے تھے، حالانکہ وہ کرتے تو یہ سارے کا سارا کام عقیدت، محبت اور عزت کے حوالے سے تھے، لیکن اصل میں یہ ان کی اہانت کا طریقہ جو ہے وہ امت کی طرف سے اختیار ہو جاتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یہ بھی تاکید کی، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ اور میری قبر کو تہوار نہ بنانا، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ اور میری قبر کو تہوار نہ بنانا۔ تہوار کا منانا جیسے عرس، میلے، ٹھیلے، منتوں، مرادوں، نیازوں کی ٹھکانے بنائے جاتے ہیں، یہ تہوار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قبر کو بھی اس معاملے کے لیے منع فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات سے پہلے دعا فرمایا کرتے تھے، الہی میری قبر کو بت مت بنانا۔ بت وہ چیز ہوتی ہے جس کی پوجا پاٹ کی جاتی، جس کی عبادت کی جاتی ہے، جس کی پوجا پاٹ کی جاتی ہے۔ تو آپ کی دعا الہی میری قبر کو بت نہ بنانا۔ تو لہٰذا یہ یاد رکھ لیجئے کہ بدترین مخلوق وہ ہے جو قبروں کے اوپر، اور یاد رکھیے گا کہ قوموں نے پہلے یہی طریقہ اختیار کیا کہ پہلے نبیوں کی قبروں، نبیوں کی عزت، عقیدت، احترام کے چکر میں ان کی قبروں کے اوپر، اور پھر ان کے بعد امت میں یا قوم میں آنے والے اولیاء، صالحین، شہداء، عالم، عبادت گزاروں کی قبروں پر بھی یہی طریقہ اختیار کیا گیا۔ قبر چاہے نبی کی ہے یا کسی عالم کی ہے، کسی عابد کی ہے، کسی صالح کی ہے، کسی شہید کی ہے، کسی بڑے سے بڑے اولیاء اللہ کی ہے، اس پر مسجد، اس پر عبادت خانہ بنانا جائز نہیں ہے، اور بنانے والے اس حدیث کی روح سے بدترین مخلوق ہیں۔ اور صرف یہی نہیں کہ عبادت خانہ یا مسجد بنانا جائز نہیں، کسی بھی قبر پر کسی شکل میں عبادت یا نماز، نوافل اور سجدے کرنا جائز نہیں۔ قبر پر عبادت کسی شکل میں ہے، چاہے وہ نماز کی شکل میں ہے، نوافل پڑھے جا رہے ہیں، سجدے کیے جا رہے ہیں، اور یا دعائیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ دعا بھی کیا ہے، افضل عبادت اور عبادات کا مقصد ہے نا۔ تو لہٰذا کسی بھی قبر پر نہ نماز، نہ سجدہ، نہ دعا کی عبادت، اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور عبادت، مالی عبادت، منتیں، مرادیں، نیازیں، چڑھاویں، یہ جسمانی نہیں، یہ مالی عبادت ہے۔ تو کسی بھی قبر پر، چاہے وہ کتنا نیکوکار، کتنا صالح، کتنا بڑا شہید، کتنا بڑا اولیاء اللہ نہ ہو، کسی قسم کی جسمانی یا کسی قسم کی مالی عبادت اگر کسی قبر پر ہوئی تو یہ شرک ہے۔ کون سا شرک؟ کبیرہ۔ یہ شرک اکبر ہے، شرک اکبر جلی ہے کسی قبر پر کسی قسم کی عبادت کرنا، چاہے وہ جسمانی ہے، چاہے وہ مالی ہے۔ اور یہ اللہ کی صفات، اللہ کے اختیارات اور اللہ کی عبادات میں شرک ہے کہ اللہ کا اختیار ہے اور اللہ کی صفت ہے کہ عبادت کے لائق وہی ہے اور عبادت صرف اسی کی ہے۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا بمماتی للہ رب العالمین۔ تو کسی قبر کے اوپر اگر عبادت جسمانی یا مالی کر دی گئی تو اللہ کی صفات، اللہ کی اختیارات اور اللہ کی عبادات میں شرک ہوگا، اور یہ شرک اکبر جلی ہے، پرومننٹ، ہائی لائٹڈ، بڑا شرک ہے قبر پرستی اور قبروں کی معاملات میں عبادت کا طریقہ اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 272، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، تو یہ بالکل ابتدائی دور کا ایک واقعہ جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے، تو عمرو بن عوف نامی قبیلے میں پڑاؤ کیا جو مدینہ کے بلند مقام پر واقع تھا۔ یہ قبیلہ، عمرو بن عوف کا قبیلہ، یہ وہ قبیلہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کے ننیال کا قبیلہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا
کے ننیال کا قبیلہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کی والدہ مدینہ کے اس قبیلے سے تعلق رکھتی تھی, اور اگر آپ کو اس چیز کا احساس ہوگا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے میکے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیال کا تعلق بھی مدینہ ہی سے تھا. بہرحال آپ جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے اور مدینہ والوں کی دعوت ہی پر آئے, اللہ کے حکم اور اذن کے بعد تشریف لائے, تو سب سے پہلا پڑاؤ کہاں؟ اپنے دادا کے ننیال کے ہاں. کس چیز کی اہمیت نظر آ رہی ہے؟ رحم کے رشتوں کی اہمیت نظر آ رہی ہے, یعنی دین کے رشتوں پر رحم کے رشتوں کی سبقت کا احساس ہو رہا ہے. ہجرت اللہ کی خاطر تھی, دین اسلام کی خاطر تھی, مدینہ والوں سے تعلق بھائی چارہ دین کا تعلق تھا, لیکن اس دین کے تعلق اور دین کے رشتے پر سبقت نظر آ رہی ہے, ترجیح اور فوقیت نظر آ رہی ہے رحم کے رشتوں کی. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بہت سے مقامات پر جب دینی تعلقات کو فروغ دینے کی بات فرماتے ہیں پھر ساتھ ہی تمہید میں کہہ دیتے ہیں وَأُولِ الْأَرْحَامِ, کہ یہ جو تمہارے رحموں کے رشتے ہیں نا, ان کو بہرحال اپنے دینی رشتوں کے اور دینی تعلقات کے معاملے میں آ کر اپنے اصل خون کے رشتوں, ماں کے پیٹ کے رشتوں اور رحم کے رشتوں کو پس پشت پھینک کر ان کو کم اہمیت نہ دینے لگنا. یاد رکھیے گا بعض اوقات کچھ دینداروں کے اندر یہ رویہ نظر آتا ہے, جب دین کے تعلقات بن جاتے ہیں لائک مائنڈڈ لوگوں کے ساتھ انسان زیادہ انجوائے کرنا لگتا ہے اور زیادہ ایٹ ایز ہوتا ہے, تو بعض اوقات وہ رحم کے رشتے جو ہیں وہ پس پشت چلے جاتے ہیں. یہ رویہ درست نہیں ہے. رحم کے رشتوں اور دین کے رشتوں کے درمیان اعتدال رکھنا اور بیلنس رکھنا یہ قرآن و حدیث کا مدعا بھی ہے, اس کا مطالبہ بھی ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا کے ننیال کے جو قبیلہ ہے اس میں آپ نے پڑاؤ کیا, اور وہاں پہ کتنے دن رہے؟ 14 شب قیام فرمایا. پھر آپ نے بنو نجار کو بلایا تو وہ تلواریں لٹکائے ہوئے آپ پہنچے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گویا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہا ہوں. یہ بنو نجار کے قبیلے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلایا تو وہ کیا ہوا؟ وہ لبیک یا رسول اللہ کہتے ہوئے آئے. نمونہ کیا ہے صحابہ اکرام کا, مدینہ کے انصار کا, کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار آئے تو لبیک کہتے ہوئے فوراً اس کی مدد اور اس پکار پر فوری جلدی طور پر اس کو لبیک کہنا. بہرحال یہ گردنوں میں تلواریں کیوں لٹکی ہوئی تھیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے پیش نظر یہ اپنی حفاظتی تدابیر اپنے ہتھیار کا بندوبست کر کے آئے تھے. اور حضرت انس کا یہ کہنا کہ گویا میں ابھی بھی آپ کو دیکھ رہا ہوں, صحابہ اکرام کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, آپ سے عقیدت, کہ آپ کی وفات کے بعد بھی جب حدیث کوٹ کریں تو ایسے جیسے کہتے ہیں کہ میری آنکھوں کے سامنے ہے. آپ سے محبت, آپ سے عقیدت اور آپ سے وہ قرب کا احساس ان کی آنکھوں کے سامنے ہمیشہ تازہ رہتی ہے سیرت. اللہ ہماری آنکھوں میں بھی سیرت کے یہ نمونے ایسے ہی سما جائیں, ہمیشہ ہمارے ذہنوں اور دلوں میں ایسے ہی تازہ رہنے والے بن جائیں. کہتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ اپنی اونٹنی پر سوار ہیں, حضرت ابوبکر صدیق آپ کے ردیف ہیں. ردیف کس کو کہتے ہیں؟ جو بالکل پیچھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اب ہجرت کے موقع کے بعد آپ کی سواری پر ردیف ہیں. کون ہے؟ یار غار ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محسن ہیں. ہجرت کی راتوں میں بھی اتنا بڑا احسان کرنے والے اتنے قریبی دوست اب ہجرت کے بعد کے مراحل میں بھی آپ کے ساتھ آپ کی سواری پر ساتھی شامل ہیں, اور بنی نجار کے لوگ آپ کے گرد ہیں, یہاں تک کہ آپ نے حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے گھر کے سامنے اپنا پالان ڈال دیا. کیونکہ اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جانا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام کہاں ہوگا. کچھ دیر تو آپ نے مہمان نوازی کی ان عمرو بن عوف نے, اس کے بعد عمرو بن عوف جو کہ مدینہ سے ذرا ہٹا ہوا علاقے پر رہتے تھے اور ذرا سے اونچے علاقے پر رہتے تھے, یہاں باقی مدینہ والوں کے ساتھ آپ کا انٹریکشن اور تعلق ذرا تھوڑا سا دور ہو جاتا تھا, تو لہٰذا مدینہ کے مین ایریا کے اندر رہائش کا جو ہے وہ اس کا فیصلہ فرمایا گیا. اور پھر یہ فیصلہ فرمانے پر چونکہ آپ کا مدینہ میں بھی اپنا گھر تو کوئی تھا نہیں, ابھی کچھ دیر تک جب آپ کے حجرات کی تعمیر کا سلسلہ مکمل ہوتا آپ کو کسی اور کے گھر میں رہنے کا معاملہ اختیار کرنا تھا. تو دیکھیں اختیار کیسے کیا گیا تھا, آپ نے خود سے خود اپنا فیصلہ اناؤنس نہیں کیا تھا, حالانکہ آپ کرنے کی قدرت رکھتے تھے, آپ مدینہ میں سے کسی ایک کو منتخب کر سکتے تھے, لیکن اس سے کیا تھا,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ اختیار کیا؟ یہ اعلان کر دیا گیا تھا کہ میری یہ سواری یہ اونٹنی مدینہ کی گلی میں چلائی جائے گی، جس کے گھر کے باہر بے اذن اللہ یہ بیٹھ جائے گی میں اسی کے گھر قیام کروں گا۔ کتنا عدل ہے اور ایک مساوات کا سا تصور۔ اور پھر سب کے درمیان آپ دیکھیں کہ یہ احساس اور یہ طریقہ کیوں اختیار کیا گیا؟ تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک کو پک آؤٹ کر لیتے اور کسی ایک کے گھر چلے جاتے اور باقیوں کو چھوڑ دیتے تو نہ کرتے ہوئے دل دکھتے، شاید کچھ لوگ ہرٹ ہو جاتے۔ تو یہ دل آزاری سے بچنا اور کسی کے چھوٹے چھوٹے جذبات کا احساس کر کے طریقے ایوالو کرنا، یہ چھوٹی چھوٹی بڑی خوبصورت سنتیں ہیں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کے ہمیں اپنی زندگی میں بڑی حساسیت سے رائج کرنا ہے۔ کسی کا دل دکھانا، کسی کی دل آزاری کرنا، کسی کی طرف اپنے میلان کا اظہار کر دینا، کسی کی طرف اپنی جھکاؤ کیوں ظاہر کر دینا کہ باقیوں کے دل دکھ جائیں یا ایک ہلکا سا تفاخر کا شکار ہو جائیں، آپ نے اس سے بھی پرہیز کیا نا؟ اللہ ہمیں اپنی زندگی میں اس باریکی سے زندگی کے مختلف شعبہائے میں سنتوں کو رائج کرنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرما۔ تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی، وہ واقعہ ہے نا، کیسا ہوا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر ہیں اور اونٹنی آہستہ آہستہ مدینہ کی گلی میں چلتی جا رہی ہے، اور صف ہے صحابہ اکرام کی جو نگاہیں فرش راہ کیے منتظر کھڑے ہیں کہ کاش یہ سواری ہمارے گھر آ جائے۔ کیا خواہش تھی، کیا محبت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں مہمان کرنے کی خواہش، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کا شوق اور شغف۔ آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم میں موجود نہیں، لیکن حدیث اور سنت کی علم تو موجود ہے۔ کیا ہمارے دلوں میں حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا سیرت کے تذکروں کی محفلیں یا کلاسز کے آغاز کے لیے اپنے گھر کے ڈرائنگ رومز اور اپنے لاؤنجز ان کلاسوں کی میزبانی کے لیے پیش کرنے کا اتنا شوق اور شغف ہے؟ کیا ہمارا دل اتنا تڑپتا ہے کہ جس کا گھر نہیں ہے کیا اس کو یہ آرزو آتی ہے، کاش میرا ایک گھر ہو اور بڑا سا گھر ہو، اور پھر میں اس گھر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات کے لیے پیش کروں، سنت کے نمونے معاشرے کو سکھانے کے لیے اپنے گھر کو۔ یہ محبت کیسی ہے؟ یہ خالصتاً اللہ کی خاطر کسی چیز دنیاوی چیز کی خواہش ہے۔ دنیاوی چیز کی خواہش بھی اگر اللہ کی محبت اور دین میں اضافے کی نیت سے ہو تو یہ دنیاوی چیزوں سے محبت بھی عبادت بن جایا کرتی ہے۔ اللہ ہمیں ایسی عبادت کا طریقہ بھی سکھا دے۔ تو یہ خواہش تھی، سب صحابہ اکرام منتظر ہیں انصار مدینہ کے کاش یہ سواری ہمارے گھر رک جائے۔ اب جس جس کے گھر کے آگے سے یہ اونٹنی گزرتی چلی جا رہی تھی، جب جس کے گھر کی طرف بڑھتی تھی اس کے دل کی دھڑکن تیز اور اس کی دعائیں تیز سے تیز ہو جاتی تھیں، اور پھر جس کے گھر کے سامنے پہنچتی تھی وہ بڑی حرص اور بڑی تمنا سے یہ دیکھتا تھا کہ کاش یہ رک جائے، اور جب سواری اس کے گھر کے دروازے سے گزر جاتی تھی تو ایک پریشانی اور ایک بہت ہی دل کا پریشان ہو جانے کی کیفیت۔ اور پھر یہ سواری کہاں رکی تھی پہلی بار؟ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر۔ حضرت ابو ایوب انصاری بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، لپکتے ہیں، لیکن اتنی دیر میں اونٹنی اٹھتی ہے اور وہاں سے اٹھ کے پھر آگے چل دیتی ہے، پریشان ہو جاتے ہیں۔ ہاں کتنا خوبصورت ہے یہ منظر نا۔ آپ سیرت کی اور حدیث کے واقعات پڑھیں تو کیا خیال ہے، ایسے یہ نظارہ آنکھوں کے سامنے آ نہیں جاتا اور ایسے لگتا ہے کہ واقعی ہم مدینہ کی گلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ جب بھی حدیث پڑھیں نا، بس اوقات مجھے یاد ہے کہ میں نے پچھلے کچھ سالوں میں فتح الباری کو اپنے لیے، ایک سال میں ہمیشہ اپنا ٹارگٹ بنا لیتی ہوں کہ اس دفعہ میں یہ کروں گی، تو پچھلے ایک دو سال پہلے میں نے فتح الباری کا مطالعہ شروع کیا اور میں نے اپنے لیے ٹارگٹ بنایا کہ اتنی دیر میں نے ڈیوائیڈ کر کے اس کو مکمل کرنا ہے۔ اور مجھے یاد ہے میں مطالعہ کر رہی ہوتی تھی، میں بیٹھی لاؤنج میں ہوتی تھی اور مجھے واقعتاً لگ رہا ہوتا تھا کہ میں مدینہ میں ہوں، اور وہ گلیاں اور وہ سب کچھ، اور کبھی بچوں نے آ کے کوئی سوال کرنا اور پوچھنا تو مجھے اتنا عجیب سا لگتا تھا کہ کیا تم مجھے واپس اس دنیا میں لے آئے ہو۔ تو واقعی حدیث پڑھتے ہوئے آپ کو لگتا ہے کہ آپ وہاں ٹرانسپورٹ ہو گئے ہیں، آپ وہاں پہ ٹرانسلوکیٹ ہو گئے ہیں، اور وہ گلیاں اور وہ ماحول اور وہ نظارے، اللہ یہ نظارے اور ان کا حسن ہماری آنکھوں میں سما جائے، اور اللہ اتنا سما جائے کہ جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے قرب کا شوق ہمارا غالب شوق بن جائے۔ سوچیں کیا ہماری آرزوؤں میں کبھی یہ آرزو اور تمنا ہوئی
کہ کاش میں جنت میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمسائی بن جاؤں، اور کبھی اپنے پہ یہ احساس طاری کیا کہ اگر ہماری قسمت کا کیا حال ہوگا اور ہماری خوشی کا کیا ٹھکانہ ہوگا اگر ہمیں ان صحابہ اکرام کی معیت اور ان کا ساتھ نصیب ہو جائے. اللہ یہ شوق عطا فرما دے، اللہ ہمارا حرص ایسا بدل کے ہمارے حرص، ہماری خواہشیں، ہماری تمنائیں، ہماری آرزوں ایسی بنا دے، اور اللہ ہمیں جنت کا خریدار بنا دے. حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے سامنے سے جو یہ اونٹنی گزر جاتی ہے، کھلا میدان ہے، وہاں جا کے بیٹھ جاتی ہے. پھر اب سب پریشان ہے کہ ہماری باری نہیں آئی، ہمیں نہیں منتخب کیا گیا، اور پھر وہ سواری واپس اٹھ کے آتی ہے اور پھر حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے دروازے کے سامنے پھر بیٹھ جاتی. اب راوی کہتے ہیں کہ اس موقع پر حضرت ابو ایوب انصاری نے پھر بہت تیزی کی اور جلدی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سامان لپک کر اٹھایا اور فوراً اسے اپنے گھر کے صحن میں لے گئے. یعنی ہی ڈنٹ وانٹ ٹو ٹیک اے سیکنڈ چانس، کہ اب تو سواری اٹھ کے آگے گئی تھی اور اب فوراً ہی. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامان جلدی سے اٹھایا اور مہمان کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں. تاریخ میں حضرت ابو ایوب انصاری اور ام ایوب انصاریہ کا نام کیسے مشہور ہے؟ میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے. اللہ ہمیں بھی ان میزبانیوں کی توفیق عطا فرما دے اور شوق و شغف عطا فرما دے. اور پھر جب میزبان ہوئے، اور یہ وہ دونوں ہیں نا، یاد رکھیے گا، کبھی کبھی ازواج میں سے ایک ایسے کام کا حریص ہو تو یہ کام ہو نہیں پاتا جب تک دونوں ازواج ایک دوسرے کے مددگار نہ ہو. کبھی نہیں ہو سکتی مہمان نوازیاں جب تک کہ دونوں اس مہمان کی میزبانی کے لیے ہم خیال نہ ہو. ایسے ہوا کرتا، یہ دونوں ازواج حضرت ابو ایوب انصاری اور ام ایوب انصاریہ ہم خیال ہیں اور دین کے مددگار ازواج ہیں. اللہ اللہ ہمیں بھی اور ہماری اولادوں کو بھی دین کے مددگار ازواج عطا فرما دے. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. واجعل لی وزیرا من اہلی. حضرت ابو ایوب انصاری نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیشکش کی. ان کا ایک چھوٹا سا بالا خانہ بھی تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی ادب اور احترام کا تقاضا تھا، ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بالا خانہ میں قیام پذیر ہو جائیں. کچھ اس حوالے سے بھی کہ ذرا منزل اور جگہ اونچی تھی، ادب اور احترام کے حوالے سے بھی، اور ویسے بھی کہ یہ ذرا ہٹا ہوا تھا تو آپ کے آرام میں کہیں گھر والے یا اہل خانہ خلل انداز نہ ہو یا کوئی شور آپ کی نیند میں خلل انداز نہ ہو. میزبانوں نے تو بالا خانہ پیش کیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیچے والی منزل پر، یعنی بالا خانے سے جو اثر ان کا گراؤنڈ فلور تھا اس پر رہنا، اس کو ترجیح دی اور آپ نے نیچے ہی رہنے کا طریقہ اختیار کیا. یہ کہہ کر کہ بہت سے لوگوں کو میرے پاس آنا جانا ہوگا تو بالا خانے میں آنے جانے والوں کی وجہ سے میزبانوں کو بھی اور آنے جانے والوں کو دقت پیش آئے گی، تو حکمت کے تحت آپ نے نیچے والے جگہ میں رہنا پسند فرمایا. اب ہوا کیا کہ رات کا وقت تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر بالا خانے میں جب دونوں یہ ازواج بالا خانے میں سونے کے لیے تشریف لے گئے تو فوراً یہ احساس غالب ہو گیا کہ ہم اوپر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیچے، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور وحی کے درمیان. بس یہ احساس ہوا اور دونوں چپک کر دیوار کے ساتھ سمٹ کر ساری رات گزار گئے کہ ہم کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہو سکتے ہیں؟ یہ شان میں گستاخی ہے، یہ بے ادبی ہے، اور یہ وحی کے درمیان ایک حائل ہونے کا ایک بہت ہی ناپسندیدہ رویہ. دونوں سمٹ کر، دونوں ازواج جو ہیں وہ دیوار کے ساتھ سمٹ کر ساری رات گزاری. صبح کے حضرت ابو ایوب انصاری نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اوپر والے بالا خانے میں منتقل ہو جائیں. آپ نے پھر نیچے رہنے کو ترجیح دی. ظاہر ہے ہر وقت تانتا چوبندہ رہتا تھا لوگوں کا اور پریکٹیکلی بہت انکنوینئنٹ تھا آپ کا اوپر منتقل ہونا. پھر کیا ہوا؟ آپ نے تسلی دے دی کہ اس میں فکر کی کوئی بات نہیں ہے، تم جاؤ اور مطمئن ہو کے آرام کرو. بہرحال
یہ پھر آپ کی رائے اور آپ کی پسند کو ملحوظ خاطر رکھے یہ پھر اوپر منتقل ہو گئے. اب ایک آدھ دن کے بعد کیا ہوا, سردی کا موسم تھا اور پانی کا جو گھڑا تھا وہ گھڑا ٹوٹ گیا. کچھے چھت ہوا کرتے تھے, مٹی کے کچھے گارے کے چھت, اور دونوں ازواج کو یہ فکر لاحق ہو گئی کہ یہ پانی کا برتن جو ٹوٹا ہے چھت کے ٹپکنے سے کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ ہو اور آپ کے نیند میں خلل نہ آئے. ایک ہی لحاف تھا, ایک ہی لحاف تھا, اس لحاف کے ساتھ فوراً اس چھت پر گرنے والے بہنے والے پانی کو جیسے ماپ اپنی کرتے اس کو جلدی جلدی خوش کیا اور باقی کی ساری سردی کی رات بغیر لحاف کے سمٹ کے گزار دی. صبح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر درخواست کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے یہ بڑا بوجھل ہے کہ آپ کی اوپر والے عمارت میں ہم ہوں اور آپ نیچے ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میزبانوں کی اس پیشکش کو قبول کر کے ان کی پسند کا خیال کر کے آپ بالا خانے میں منتقل ہوئے اور پھر دونوں میزبان جو ہے وہ نیچے والے کمرے میں منتقل ہو گئے. تاریخ میں ان کا تذکرہ میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان کا تذکرہ موجود ہے. اچھا جی, حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے سامنے اپنا پالان ڈال دیا. آپ کو آپ اس بات کو پسند کرتے تھے کہ جس جگہ نماز کا وقت ہو جائے وہیں پڑھ لیں, حتیٰ کہ آپ بکریوں کے باڑے میں بھی نماز پڑھ لیتے تھے. گویا بکریوں کے باڑے تک نماز پڑھنی جائز ہے بشرطے کہ اس کے علاوہ کوئی ظاہری گندگی اور نجاست موجود نہ ہو. پھر آپ نے مسجد بنانے کا حکم دیا اور بنی نجار کے لوگوں کو بلا کر فرمایا, اے بنی نجار, تم اپنا یہ باغ ہمارے ہاتھ بیچ ڈالو. ایک باغ کا علاقہ جو ہے جہاں پر یہ علاقہ بنو نجار کا تھا, آپ نے کہا کہ یہ ہمارے ہاتھ بیچ ڈالو. زبردستی کسی کی زمین پر مسجد بنانے اور مسجد کی تعمیر کے لیے بھی کسی کی ذاتی زمین اور ملکیت پر قبضہ کرنے کا تصور موجود نہیں ہے. اگر حکومتی سطح پر یا کسی نے ذاتی سطح پر یا کسی تنظیم کے ادارے کے حوالے سے اگر کسی زمین پر مسجد تعمیر کرنی ہے تو کسی کی ذاتی ملکیت پر ظالمانہ طریقے سے غاصبانہ قبضہ کرنا یا اس کو چھین لینے کا تصور اس خیر کے کام کے لیے بھی موجود نہیں ہے. حالانکہ آج بہت سے قبضہ گروپ کسی کی زمین پر قبضہ کرنے کے لیے مسجد کی تعمیر کی نیت کا ارادہ کر کے چار دیواری بنا لی جاتی ہے, اور آج بہت سے قبضہ گروپ لوگوں کی زمینوں پر قبضہ محض مسجد کی تعمیر کے نام ہی پر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آج بہت سے قبضہ گروپوں کا یہ طریقہ باقاعدہ معاشرے میں نظر آتا ہے اور اخباریں بھری پڑی ہیں ایسے قصوں سے. آپ نے فرمایا کہ تم ہمارے ہاتھ بیچ ڈالو. انہوں نے عرض کیا, ایسا نہیں ہو سکتا, اللہ کی قسم ہم تو اس کی قیمت اللہ ہی سے لیں گے. آپ کو پتا ہے نا کہ جو اللہ کی زمین پر اللہ کی مسجد بناتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے کیا ہے, جنت میں اس سے بہتر گھر بنانے کا معاملہ اختیار فرماتے, تو یہ جنت کے حریص ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں بتاؤں کہ اس باغ میں کیا تھا, وہاں مشرکوں کی قبریں تھیں, یعنی اس سے پہلے مشرکین کی قبریں تھیں, پرانے کھنڈرات تھے اور کچھ کھجوروں کے درخت تھے. آپ کے حکم کے مطابق مشرکین کی قبریں اکھاڑ دی گئیں, کھنڈرات ہموار کر دیے گئے اور کھجور کے درخت کاٹ کر ان کی لکڑیوں کو مسجد کے سامنے نصب کر دیا گیا. اس وقت قبلہ بیت المقدس تھا. یعنی یہ تعمیر پھر کب ہو گئی, پہلے 16 مہینے میں, شروع میں ہی بس یہ تعمیر ہو گئی. تو جو درخت کاٹے گئے تھے ان کو ضائع کر کے پھینکا نہیں گیا تھا, اسی سے مسجد کی تعمیر کا کام شروع کیا گیا تھا. گویا یہاں سے سوال اور یہ جواز پیدا ہوتا ہے کہ مسجد کی تعمیر کے لیے مشرکین کی قبروں کو اکھاڑنا یا درختوں کو کاٹنا جائز ہے. درختوں کو ویسے کاٹنا, پھلدار درختوں کو کاٹنا ویسے پسندیدہ نہیں ہے. میدان جنگ تک میں سپہ سالاروں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے خلاف تاکید اور مشورہ اور حکم دے کر روانہ کرتے تھے, لیکن بسا اوقات ایک مثبت, ایک پازیٹو, ایک مفید اور بہتر کام کے لیے کوئی ہلکا دوسرا کام کیا جا سکتا ہے. درختوں کو کاٹا گیا اور مشرکین کی قبروں کو اکھاڑا گیا اور یہاں پر زمین کو ہموار کر دیا گیا, اور یہی درخت جو کاٹے گئے تھے انہی کے ساتھ اس کی مسجد کی تعمیر میں معاملہ کیا گیا اور اس کی بندش پتھروں سے کی گئی تھی. چنانچہ صحابہ اکرام رڈز پڑھتے ہوئے پتھر لانے لگے. رڈز کہتے ہیں خاص قسم کے اشعار کو. تو مثبت قسم کے اشعار جو ہیں وہ پڑھے جا سکتے ہیں, یا دشمنوں کے خلاف
جو اشعار ہیں وہ بھی پڑھے جا سکتے ہیں، یا جنگی معاملات، یا بہادری، یا جرت، یا شجاعت کی طرف، ایمان کی طرف مائل کرنے والے، یا صحیح جذبات پیدا کرنے والے اور موٹیویٹنگ قسم کے اشعار تو پڑھے جا سکتے ہیں، لیکن لاحو الحدیث، بیکار، لا یعنی خرافات اور حرام موضوعات پر مشتمل اشعار کے حوالے سے حدیث کے الفاظ موجود ہیں. آپ نے فرمایا کسی کا پیٹ پیپ سے بھر جائے اس سے بہتر ہے کہ وہ شیروں سے بھرے. بیکار لا یعنی فضول، فحاشی، اریانی، بدکاری پر مشتمل موضوعات اگر اشعار کا موضوع ہیں تو ایسے اشعار کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کا پیٹ پیپ سے بھر جائے اس سے بہتر ہے کہ وہ اشعار سے بھر جائے. یعنی اشعار کو یاد کرنا شدید ناپسندیدہ ہے اور کراہت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمائی. تو صحابہ اکرام جو ہیں وہ رز پڑھتے ہوئے پتھر لانے لگے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ہمراہ تھے اور آپ کیا فرما رہے تھے، اے اللہ زندگی تو بس آخرت کی زندگی ہے، بس تو انصار اور مہاجرین کو بخش دے. کیا کیا رویہ نظر آ رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحثیت رہنما اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہر مرحلے میں بنفس نفیس ان کے ساتھ قدم بقدم ساتھ شامل. قومیں ایسے ہی ترقی کرتی ہیں، گھرانے ایسے ہی ترقی کرتے ہیں، معاشرے ایسے ہی کامیابی پاتے ہیں جن کے رہنما، جن کے قائدین، جن تنظیموں کے سربراہ ان کے ساتھ قدم بقدم شامل ہوں. جب قائدین، جب رہنماؤں، جب سربراہوں کے دلوں میں اپنی سربراہی اور اپنی قیادت کا تکبر آ جائے، گھمنڈ آ جائے اور اپنے آپ کو باقی سے ون اپ سمجھ کے ان سے الگ اور کٹ کے الگ ہو جائیں، تو پھر ایسے ادارے، ایسی تنظیمیں اور ایسے معاشرے ترقی نہیں کرتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی نظر آ رہی، آپ کی عاجزی، آپ کی سادگی، ہاتھوں سے کام کرنے کا نمونہ، محنت کی عظمت کا طرز، مسجد کی تعمیر کا شوق. صرف امت کو نہیں تاکید کی جا رہی کہ تم مسجدیں بناؤ اور اللہ کے حاضر پاؤ، خود بھی بنفس نفیس سے عمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اپنی ہاتھوں سے مسجد کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. جنت کا حرص نظر آ رہا ہے، فاستبقوا الخیرات کا نمونہ واضح ہو رہا ہے. اور پھر اس موقع پر کتنا ایک مثبت سا اور ایک ہیلدی سا انوائرمنٹ ہے. صحابہ بھی رز پڑھ رہے ہیں، وہ پتھر اٹھا اٹھا کے لا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پتھر لا رہے ہیں، وہ ایک شعر پڑھ رہے ہیں، آپ جوابی شعر پڑھ رہے ہیں. کتنا آپس کا محبت کا ماحول ہے اور کتنا پازیٹو ماحول ہے. محنت میں، مشقت میں لائٹلی کیا جا رہا ہے، محنت، مشقت، جفا کشی کو اپنے لیے وبال جان اور مصیبت نہیں سمجھ رہے، اپنے لیے یہ محنت اور مشقت کا کام کرنا کوئی چٹی نہیں سمجھ رہے. مدینہ کی گرمی ہے، مدینہ کی گرم دھوپ ہے، مدینہ کی سنگلاخ زمین ہے، وہاں پر پتھر ڈھو ڈھو کے لا رہے ہیں، لیکن خوش ہیں، راضی ہیں، کوئی شکوا شکایت نہیں، کوئی گر گر کے نہیں پڑ رہے، کوئی نڈھال نہیں، کوئی تھکے نہیں جا رہے. اور کتنا پازیٹو سا ماحول ہے، وہ وہاں پہ شعر پڑھے جا رہے ہیں، یہاں جوابی شعر پڑھے جا رہے ہیں. یاد رکھیے گا، انسان کا سٹیٹ آف مائنڈ اگر پازیٹو ہو، انسان کا سوچنے کا طریقہ اگر مثبت ہو، تو زندگی کے سارے مشکل مرحلے آسان ہو جاتے ہیں. اپنی سوچ کو مثبت رکھیے، اپنے طریقوں کو پازیٹو رکھیے، زندگی کے اندر خوشگوار رہنے اور خوش رہنے کا طریقہ اختیار کیجیے. اور یہ ہوتا تبھی ہے جب نگاہ جنت پر ہو، جب منزل خوشگوار ہو، جب منزل اور پہنچنے والا ٹھکانہ خوبصورت ہو، تو ذہنوں کی سوچیں خود ہی خوبصورت ہو جاتی ہیں. اللہ اس جنت کو ہماری منزل بنا دے، اللہ اس منزل کا حریص بنا دے، اللہ اس پر نگاہیں مرکوز کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. مشکل کام بھی آسان ہو جاتے ہیں جنت کے حریصوں، رب کی رضا جوئی کرنے والوں کے لیے. اللہ رب کی رضا جوئی اور جنت کا حرص ہم سب کو عطا فرما کے ہماری زندگیوں میں آسانیاں، سہولتیں اور خوشگواریاں پیدا فرما دے. اور پھر اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر دعا ہے اپنے ساتھیوں کے لیے،
بہترین تحفہ جو لوگ دوسروں کو دے سکتے ہیں, ایک مومن دوسرے کو دے سکتا ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دعا کا تحفہ گویا رہنماؤں کو, قائدین کو, سربراہوں کو اپنے ماتحتوں کے لیے دعاؤں کے تحفے دینے, اپنے ماتحتوں کو دعائیں دیا کریں, اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. ہمیشہ ایک تنظیم, ہمیشہ ایک ماحول, ہمیشہ ایک انسٹیٹیوشن کامیاب تب ہوتا ہے جب آپس میں باہمی موافقت ہوتی ہے. تحفوں کا دینا لینا اور پھر سب سے بڑھ کے دعاؤں کے تحفے کا لینا دینا ہمیشہ آپس کی محبت اور ماحول کی خوشگواری کا ذریعہ بنتا ہے. اور کوئی بھی تنظیم ہمیشہ ترقی جب کرتی ہے جب آپس کے تعلقات خوشگوار ہوں. جب سربراہ بنے یا سربراہی سے نوازے جائیں تو اپنے ماتحتوں کے حق میں دعائیں کرنے کے ہدیے ضرور اختیار کریں. اور پھر بہترین دعا کیا ہے؟ بخشش کی دعائیں, آخرت کی بھلائی کی دعائیں. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فکر آخرت کا طریقہ بھی تو نظر آ رہا ہے, بخشش کی حرص کا طریقہ بھی تو نظر آ رہا ہے. اتنی محنت کے مرحلے میں بھی فکر کیا ہے؟ آخرت کی فکر, رب کی رضا جوئی اور اپنے گناہوں کی بخشش. استغفار اور فکر آخرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں کتنا غالب عنصر ہے آپ کی زندگی کا ہر موقع پر. سہولت میں رات کو لیٹنے سے پہلے بھی بخشش اور آخرت کی فکر, صبح جاگتے وقت سب سے پہلے بخشش اور آخرت کی فکر, سہولت سے بیٹھے ہوئے ہیں, سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں تب بھی اس کی فکر. کسی کے گھر مہمان گئے تھے آپ, تازہ ٹھنڈا پانی دیا گیا اور پھر کھجوروں کی تازہ کھجوروں کا گچھا دیا گیا. کھانے کے بعد کیا کہا تھا آپ نے؟ کہا تھا منیم سے اس کی نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا. مہمان بن کے گئے ہیں تب بھی آخرت کی فکر, میزبان بنتے ہیں تب بھی آخرت کی فکر, یہاں مشقتیں کر رہے ہیں تب بھی آخرت کی فکر. اللہ ہمیں اپنے فکروں کے پیمانے کو درست کر کے اس چھوٹی سی عارضی دنیا اور اس چھوٹی سی زندگی کی چھوٹی چھوٹی فکروں کو بھلا کر اللہ آخرت کی فکر کو اپنی غالب فکر بنانے کی توفیق عطا فرما دے. اور اللہ اسی فکر کے حوالے سے اپنی زندگی کا طریقہ استوار کرنے والا خوش نصیب بھی بنا دے. پھر ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ مسجد کی تعمیر میں ایک دوسرے کی معاونت کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. کون سا حکم ہے اللہ کا؟ تعاونوا علی البر والتقوی. تقوی نیکی کے کاموں میں تعاون ہو رہا ہے اور مثبت ماحول میں ہو رہا ہے, ایک دوسرے کو دعائیں دی جا رہی ہیں, رضی اشعار پڑھے جا رہے ہیں. باب نمبر 34, اونٹوں کی جگہ پر نماز پڑھنا, حدیث نمبر 273. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ اپنے اونٹ پر نماز پڑھتے تھے. اور کیوں پڑھتے تھے؟ انہوں نے اپنے اونٹ پر نماز پڑھنے کی وجہ اور لاجک کیا بتائی. صحابہ اکرام بغیر لاجک کے کام نہیں کرتے, اور صحابہ اکرام کے ہاں لاجک کیا ہے؟ وہی جیسے میں نے آج آپ کو 25 رجب کے حوالے سے بتائی, اس رات کی عبادت, اس دن کا روزہ رکھنا چاہتے ہیں نہیں رکھنا چاہتے, فیصلہ کہاں سے ہوگا؟ لاجک سے. لاجک کیا ہے؟ قرآن حدیث سنت. اگر اس میں لاجک مل گئی تو کیا جائے گا, اور اگر لاجک نہیں ملی تو نہیں کیا جائے گا, کیونکہ ورنہ وہ عمل بدعت ہے. حضرت ابن عمر بھی, صحابہ اکرام بھی کوئی عمل اندھا دھند پیروی نہیں کرتے نظر آتے. کوئی نیکوکار کر رہا ہے تو میں کر لوں, نہیں. کوئی اولیاء اللہ کر رہا ہے تو میں کر لوں, نہیں. کوئی بڑا سیانہ سمجھدار دنیا کا سکسیسفل بندہ کر لے تو میں بھی کر لوں, نہیں. مومن زندگی میں کوئی عمل کرتا ہے تو اس کے پاس دلیل ہونی ہے, اور مومن کی دلیل یا قرآن ہے یا حدیث ہے یا سنت ہے. اگر ان تین میں مومن کو کوئی جواز اور دلیل ملتا ہے تو وہ کام رضا کے ساتھ, رغبت کے ساتھ, ہمیشگی کے ساتھ, دوام کے ساتھ, خلوص اور اخلاص کے ساتھ کرے گا. لیکن اگر اس کو ان تینوں میں دلیل نہیں ملتی تو وہ اس عمل کے قریب بھی نہیں جائے گا. حضرت عبداللہ بن عمر اونٹ کے اوپر نماز پڑھتے تھے, اور انہوں نے کہا کہ میں کیوں پڑھتا ہوں؟ کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. اور یہ ہم متفرق موقع پر دیکھ چکے ہیں. سورہ بقرہ کی آیت نازل ہوئی تھی نا,
وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ کہ تم مشرق اور مغرب کی طرف رخ کرو گے تو اصل معاملہ کیا تھا آپ اونٹنی پر سوار تھے آپ نفل پڑھ رہے تھے کبھی اونٹنی اندر کبھی ادھر آپ کو پریشانی ہو رہی تھی تو قرآن کی آیت نازل ہوئی اور ہم نے بخاری کی بھی متفرق احادیث پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفل پڑھ رہے تھے سنتیں پڑھ رہے تھے اور جب فرض کا وقت ہوا تو آپ زمین پر اتر کر آپ نے نماز ادا کی تو گویا آپ سنتیں اور نوافل اپنی اونٹنی پر ادا کرتے تھے اور صحابہ اکرام آپ کے اس عمل کو جواز بنا کر یہ رویہ اپناتے تھے باب نمبر 35 اگر کوئی نماز پڑھے اور اس کے سامنے تنور یا آگ یا کوئی ایسی چیز ہو جس کی عبادت کی جاتی ہے لیکن نمازی کی نیت اللہ کی رضا جوئی کی ہو تو پھر وہ کیا کرے حدیث نمبر 274 حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ کو میرے روبرو پیش کیا گیا جبکہ میں نماز پڑھ رہا تھا یہ ایک بہت ہی لمبی سی حدیث کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے حدیث بہت طویل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی کیفیت میں ہیں اور آپ کے سامنے پہلے جہنم پیش کی گئی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جنت پیش کی گئی اور پھر انگور جنت کے پھلوں کا گچھا پیش کیا گیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا بہرحال یہ بہت طویل حدیث ہے کسی ایک اور موقع پر وضاحت سے آئے گی تو ہم وہاں اس کی شرح بیان کریں گے لیکن یہاں پر اس حدیث کا صرف ایک حصہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جہنم کو پیش کیا گیا اور آپ نماز کی حالت میں تھے تو گویا اس سے حدیث کی شرح بیان کرنے والے اس بات کا جواز فراہم کرتے نظر آتے ہیں کہ اگر کسی کے سامنے آگ کا معاملہ آگ یا آگ سے ملتی جلتی جیسے گیس ہیٹرز وغیرہ ہیں یا کوئی فرنس ہے یا کوئی آگ کا معاملہ ہے اس قسم کی معاملہ ہو تو معاملہ کیا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ جہنم کی آگ میرے سامنے پیش کی گئی تو سب سے پہلی بات جو حدیث کی شرح بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں وہ یہ کہ اگر نمازی کے سامنے آگ کا ہونا درست نہ ہوتا تو اللہ کے حکم سے اس کو پیش ہی نہ کیا جاتا نماز کی حالت میں اس کو پیش ہی نہ کیا جاتا کیونکہ یہ بإذن اللہ پیش کی گئی تھی پھر اس کے علاوہ یہ بھی بات ہے کہ جب آپ نے یہ تذکرہ کیا گیا کہ آگ مجھے دکھائی گئی یا آگ میرے سامنے پیش کی گئی آپ نہ اپنی جگہ سے نماز کے دوران ہلے نہ ہٹے نہ جگہ کو بدلی کیا یا منتقل کیا اور نہ ہی آپ نے اپنی نماز توڑی اور نہ ہی آپ نے اپنی نماز دہرائی نہ جگہ کو بدلی کیا نہ نماز کو توڑا اور نہ ہی آپ نے بعد میں نماز کو دہرایا گویا جب آگ سامنے پیش کی گئی تو آپ نے نماز ویسے ہی کیفیت میں ادا کی اور نماز گویا قبول اور مکمل ہوئی نماز مکمل ہوئی لیکن کچھ کی رائے میں یہ درست نہیں ہے اور ان کی رائے میں یہ مجوسیوں سے ملتا جلتا آتش پرست مجوسیوں سے مشابہت ہے اور اس حوالے سے یہ جائز نہیں امام ابو حنیفہ کی رائے میں اگر کسی نمازی کے سامنے آگ ہو تو یہ مکروہ ہے حنفی رائے کے مطابق نماز میں آگ کا سامنے ہونا مکروہ ہے لیکن باقی آئمہ کے نزدیک اس کی کراہت نہیں ہے بشرطے یہ خود اختیاری نہیں ہے اگر یہ غیر اختیاری ہے یعنی دانستہ کسی نے خود اپنے سامنے نہیں رکھی اور نیت اس کو سجدہ کرنے کی نہیں ہے اور غیر اختیاری طور پر اگر سامنے آگ ہو تو اکثریت آئمہ کی یہ کہتی ہے کہ یہ مکروہ نہیں ہے لیکن خود اختیاری طور پر کرنا بہر کیف پسندیدہ نہیں ہے اس کی ممانعت ہے سمجھ آگیا فرق اگر غیر اختیاری ہے تو پھر نماز مکروہ نہیں ہے لیکن اگر خود اختیاری طور پر اس آگ کو وہاں رکھ کر اور دانستہ وہاں کھڑے ہو کر نماز پڑھنا یہ پسندیدہ نہیں ہے لیکن نماز بہرحال ادا ہوگی اور ادائیگی میں یہ معاملہ رکاوٹ نہیں بنے گا
باب نمبر 36 قبرستان میں نماز پڑھنے کی حرمت حدیث نمبر 275 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ نفل اپنے گھروں میں ادا کرو اور انہیں قبرستان مت بناؤ اس سے ملتے جلتی ایک اور حدیث بھی موجود ہے آپ نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑی جاتی ہے شیطان اس سے بھاگ جاتا ہے گھروں کو قبرستان بنانے سے کیا مراد ہے قبرستان میں کون بستا رہتا ہے کون مدفون ہے مردے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھروں میں دو چیزوں کے حوالے سے نفل نماز اور سورہ بقرہ پڑھنے کی تاکید کی ہے ان دونوں احادیث مبارکہ میں تاکہ گھر قبرستان نہ بن جائے مطلب کیا ہے کہ گھر میں رہنے والے باسی گھر کے اہل خانہ کوئی چلتے پھرتے مردے نہ بن جائے افراد بظاہر تو شاید زندہ ہوں گے قلب کی حرکت ہوگی ہاتھوں پاؤں کی حرکت ہوگی اعضاء جو ہیں وہ زندہ ہوں گے لیکن وہ گویا چلتے پھرتے مردہ ہوں گے ان کا نفس مردہ ہو جائے گا ان کا ضمیر مردہ ہو جائے گا تو نفسوں کی مردگی سے بچانے کے لیے اہل خانہ کے نفس اور ضمیر کو مرنے سے بچانے کے لیے پھر ان احادیث میں کیا تاکید ہے سورہ بقرہ کی تلاوت اور نماز کیونکہ نماز اور تلاوت دونوں انا کے ذکر ہی کا طریقہ ہے اور ذکرِ الٰہی ہی زندگی اور دل کو اور ایمان کو حرارت بھی بخشتا ہے ذکرِ الٰہی ایک مومن کو ایمان کی حرارت بخشتا ہے نا اور مومن کے دل میں ایمان کی حرارت ہوگی تب ہی تو زندگی کے آثار ہوں گے تب ہی تو اس کا نفس مردہ نہیں ہوگا جب ایمان کی حرارت نہیں رہتی تو پھر نفس مردہ ہو جاتا ہے ایمان کی حرارت قائم رکھنے کے لیے ذکر الہی لازم ہے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ زخرف کی آیت نمبر 36 اور 37 میں فرمایا وَمَنْ يَعْشِ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيَّزْ لَهُ شَيْطَانَ فَهُوَ قَرِينَ کہ جو رحمان کے ذکر سے تغافل برتتا ہے پھر اللہ کے حکم سے ایک شیطان اس پر مسلط کر دیا جاتا ہے فَهُوَ قَرِين پھر وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے اور جس کا ساتھی شیطان بن جاتا ہے قرآن نے ایک اور جگہ فرمایا فَسَاءَ قَرِينًا یہ بڑا برا ہم نشین ہے یہ شیطان ہم نشین پھر اسے قرآن سے نماز سے ذکر الہی سے ایمان کی حرارت سے محروم کرتا ہے ایمان چھین لیتا ہے اور اس کے نفس کو مردہ بنا دیتا ہے اسی لئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قرآن اور حدیث کے طالب علم کو اپنے نفس کو مردگی سے بچانے اور اپنے اہل خانہ کے نفسوں کو اس ایمان کی حرارت سے محروم ہونے سے بچانے کے لیے یہ تاکید فرما دی کہ کسی نہ کسی شکل میں ذکر الہی کرتے رہنا چاہے وہ سورہ بقرہ قرآن کی کوہان کی شکل میں ہو اور چاہے وہ نوافل کی ادائیگی کی شکل میں ہو تاکہ تمہارے گھر قبرستان نہ بن جائے تمہارے نفس مردہ نہ ہو جائے ویسے بھی اس سے یہ جواز ملتا ہے کہ نفل نماز کا اہتمام یا فرائض کے علاوہ نماز کا اہتمام حدیث اور سنت سے گھروں ہی میں وضع ہوتا ہے فرائض باجماعت مساجد میں لیکن سنتیں اور نوافل حدیث میں بھی اور سنت کے نمونوں سے بھی گھر میں ادا کرنے کا نمونہ موجود ہے اور اس کا مقصد یہی ہے کہ جب سنتیں اور جب نوافل گھروں میں ادا کی جائیں گی جب گھر کا قوام بھی نفل اور سنتیں گھر میں ادا کرے گا اور گھر کی قوام خاتون بھی اپنے نوافل کی شکل میں ذکر الہی کا اہتمام کرے گی تو یہ نمونہ بھی ہوگا
یہ گھر کے افراد کے دلوں میں ذکر الہی کو تاری بھی رکھے گا اور گھر کو قبرستان بننے سے روکے گا بھی۔ گویا نوافل اور سنتوں کا اہتمام گھروں کے اندر پسندیدہ ہے۔ اور پھر اسی سے ایک اور شرح سے یہ بات بھی واضح ہے کہ قبرستان، جیسے حدیث کے الفاظ ہیں، اگر آپ پھر پڑھیں، کچھ نفل نماز اپنے گھروں میں ادا کرو اور انہیں قبرستان مت بناؤ۔ گویا قبرستان میں نفل نماز کی اجازت نہیں، گھروں کو قبرستان سے الگ بتایا گیا۔ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں میں نفل پڑھو، قبرستان کی طرح کی کیفیت نہ کرو۔ قبرستان ہوتے ہیں جہاں پہ نفل نہیں پڑھتے، تمہارے گھروں میں تو زندہ افراد موجود، نہ قبروں والے پڑھتے ہیں نہ قبروں پر جانے والے پڑھتے ہیں۔ قبرستان میں نہ قبروں والے پڑھ سکتے ہیں اور نہ ہی قبروں کی زیارت کرنے والوں کو پڑھنے کی اجازت ہے، نہ قبر میں نہ قبرستان میں، نہ مالی نہ جسمانی عبادت کا تصور ہے۔ میں پھر دوہرا رہی ہوں، نہ قبر پہ اور نہ قبرستان میں مالی عبادت یا جسمانی عبادت کا کوئی تصور ہے، یہ شرک ہے۔ آپ نے اس لیے اس مثال میں اگر ہم اس کو ایک اور انداز میں سمجھے تو یہی وضع ہوتا ہے کہ نفل اپنے گھر میں تو پڑھو، قبرستان میں نوافل پڑھنے کا طریقہ نہیں ہے۔ اگر گھروں میں نفل نہیں پڑھو گے تو یہ بھی گویا قبرستان ہی کا طریقہ ہے۔ باب نمبر 37، اس باب کا کوئی نام نہیں ہے۔ حدیث نمبر 276، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان دونوں ہی نے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری وقت آیا، مرض الموت، آخری وقت کی تکلیفیں، ہاں آخری وقت آیا، تو ایک چادر اپنے اوپر ڈالنے لگے، پھر جو ہی گھبراہٹ ہوتی تو اسے چہرے سے ہٹا دیتے۔ تکلیف ہے نا، موت کے وقت کی تکلیف ہے، موت کی بے ہوشیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چہرے پر چادر ڈالتے پھر ہٹاتے، ہاں آپ نے فرمایا یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے انبیاء اکرام کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لیا، اور اپنے گویا آپ نے ان کے افعال سے امت کو خبردار کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے کچھ آخری اوقات کی کچھ عکاسی اس حدیث میں، مرض الموت، شدید بخار کی کیفیت، بہت زیادہ جسم کی قرارت، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بے چین، اور یہ بے چینی ظاہر ہو رہی ہے کہ کبھی چہرے پر چادر ڈال رہے ہیں اور کبھی اتار رہے ہیں۔ یہ وہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی تھا حدیث کے الفاظ، موت کی بے ہوشیاں بڑی سخت ہیں، موت کی بے ہوشیاں بڑی سخت ہیں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سختیوں سے بچنے کی دعا بھی سکھا دی، اللہم عینی علی غمرات الموت و سکرات الموت۔ کیا احساس ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے محبت کا احساس، امت کی خیر خواہی کا احساس، امت کی فکر، عمر کی حفاظت کا شوق کہ میری امت کسی تکلیف میں نہ آ جائے، میری امت کے افراد کو کوئی دکھ غم پریشانی نہ ہو جائے، میں اپنی امت کو ہر غم ہر دکھ ہر پریشانی ہر غم ہر تکلیف سے بچا لوں اور بچانے کے نسخے سکھا دوں۔ یہ آپ کی طلب نظر آتی ہے، آپ کی تڑپ نظر آ رہی، ہر بات جو آپ تک پہنچتی تھی لوگوں تک پہنچا دیتے تھے۔ اب پھر شدید خواہش ہے امت کی خیر خواہی کی، امت کی آسانی کی، امت کی حفاظت کی، امت کی سہولتوں کی اور امت کی آسانیوں کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے سے محبت کا احساس ہوتا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جو چیز آپ کو لگتی تھی کہ ہمیں نقصان دے گی، ہمارے لیے مشکل ہوگی، ہمارے لیے تکلیف دہ ہوگی، ہمارے لیے نقصان دہ ہوگی، ہمارے لیے ضرر رساں ہوگی، آپ اسے بچنے کے طریقے سکھا دیتے ہیں، آپ اسے پہلے وارن کر دیتے ہیں، اسے بچنے کے طریقے سکھا دیتے ہیں، سہولت کے انداز بتا دیتے ہیں، اور پھر بہترین دعائیں بھی سکھا دیتے ہیں۔ آپ کی محبت، آپ کی خیر خواہی۔ اپنا اپنا محاسبہ کریں،
جب رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا ہونے کے باوجود مجھ سے آپ سے اتنی خیرخواہی اور محبت کرتے ہیں، کیا مجھے اور آپ کو ہے؟ کیا میرا اور آپ کا اتنا شدید محبت اور خیرخواہی کا طریقہ ہے دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ کیا جتنی خیرخواہی مجھے اپنے شوہر کی ہے، اپنے گھر کی ہے، اپنے کاروبار کی ہے، اپنے بیٹوں کی ہے، کیا اتنی مجھے اس دین کی ہے، اس قرآن کی ہے، دین کی حدود کی ہے، قرآن کے قوانین کی ہے، قرآن کے احکامات کی حفاظت کا اتنا شوق ہے؟ کیا یہ میری زندگی کی ترجیح ہے؟ اپنا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا کریں اور پھر جتنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ طلب اور تڑپ امت کے لیے ہے، کیا مجھے امت کی اتنی تڑپ ہے؟ کیا مجھے اپنے دور حاضر میں امت کے مجاہدوں شہیدوں کے گھرانوں کی اتنی فکر طلب تڑپ ہے؟ کیا امت کو غموں سے دکھوں سے نشانیوں سے مشکلات سے غیر محفوظ جگہوں سے نکالنے کا شوق مجھے اتنا ہے؟ یہ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، کیا میں سنت کا اتباع کر رہی ہوں؟ کیا میں سنت کو اپنانے کی طرف چل رہی ہوں؟ پھر یہ بات واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ حدیث کی تعلیمات اور مسنون دعائیں امت کو حفاظت کے، برکت کے، رحمت الہی کے، کامیابی کے، ترقی کے، آسانی اور سہولت کے اور دنیاوی اور اخروی فلاح کے نسخے بتاتی ہیں۔ حدیث کی تعلیمات اور مسنون دعائیں، میں پھر دہرا رہی ہوں، میں کیا کیا دیتی ہیں؟ ہمیں حفاظتوں کے، برکتوں کے، رحمت الہی کے، کامیابیوں کے، ترقیوں کے، سہولتوں کے، آسانیوں کے اور دنیا اور آخرت کی فلاح کے نسخے سکھاتی ہیں۔ اللہ ہمیں یہ کامل یقین اور وسوخ حاصل ہو جائے۔ پھر یہ بھی تو پتہ چلتا ہے کہ مسنون دعائیں بڑی بڑی مجرب ہیں، بڑی مفید ہیں۔ ان مسنون دعاؤں کو یاد کر لیجئے، اپنی دعاؤں کا حصہ بنا لیجئے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں یہ بھی بتا دیا کہ انبیاء تک، صالحین، شہداء، نیکوکاروں، اولیاء اللہ نہیں، ان کی پہ تو ہے ہی ہے، لیکن اولیاء اللہ نہیں، انبیاء تک کی قبروں پر مسجدیں اور عبادت خانے بنانا یا عبادتوں کے عمل کرنا ملعون عمل ہے۔ ملعون عمل کون سا ہوتا ہے؟ کبیرہ گناہ۔ تو گویا قبر پرستی، قبر پرستی آج آپ نے دیکھ لیا کہ شرک اکبر ہے اور کبیرہ ملعون گناہ ہے۔ باب نمبر 38، مسجد میں عورت کا سونا، حدیث نمبر 277۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ عرب کے کسی قبیلے کے پاس ایک سیاہ فام باندھی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس دور میں بنیادی طور پر زیادہ جو غلام اور لونڈیاں تھیں وہ حبشی قوم سے تعلق رکھتی تھی۔ اکثر جو لونڈی غلام بنائے جاتے تھے یہ حبشی قوم سے تھے، بیکوز حبشی علاقے یہ وہ علاقے تھے جو بنیادی طور پر بہت ہی انڈر ڈیولپ سے، اور بہت ہی آج تک اگر آپ دیکھیں تو یہ وہی انسانی حبشیوں کو غلام کرنے کی وجہ سے ہی آج آپ دیکھیں کہ آج تک وہ حبشیوں کی نسل جو ہے وہ اتنی ترقی نہیں کر پائی۔ جب اللہ کے احکامات کی نفی اور جب ظلم اور زیادتی ہوتی تو نسلوں پر ان کے اثرات مرتب ہو جاتے ہیں۔ تو ایک سیاہ فان باندھی تھی جسے انہوں نے آزاد کر دیا، مگر وہ ان کے ساتھ ہی رہا کرتی تھی۔ ساتھ کیوں رہتی تھی؟ ہو سکتا ہے کہ اس کو اپنے مالک ابھی بھی بہت اچھے ہوں، اس کے ساتھ اس کی غلامی کے دور میں بھی بہت احسان کا طریقہ رکھتے ہوں، تو آزادی کے بعد بھی وہ انہی کے ساتھ رہتی تھی۔ کیا خیال ہے؟ نمونے موجود نہیں ہیں؟ حضرت زید بن حارث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیا تھا، اور چچا اور والد جو ہیں وہ نجات دینے کے لیے فدیہ کا مال لے کر آئے تھے، لیکن انہوں نے ترجیح دی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی۔ تو ہو سکتا ہے مالک بڑے احسان کرنے والے ہوں، حسن سلوک سے رکھنے والے ہوں۔
لیکن خیر آگے جا کے داستان اس کے برخلاف ہے. اور یہاں یہ کہ وہ تنہا بیچاری اور کہیں جا نہیں سکتی تھی, اس کے پاس اور کوئی جانے کی جگہ نہیں تھی, یہاں جانے کا ٹھکانہ نہیں تھا, اور یہاں کوئی وسیلے اور اسباب نہیں پاتی تھی. بہرحال جو بھی وجہ تھی وہ وہیں پہ رہ رہی تھی, آزاد ہونے کے باوجود اسی جگہ پہ رہتی تھی, انہی مالکوں کے ساتھ رہتی, مگر وہ ان کے ساتھ ہی رہا کرتی تھی. اس کا بیان ہے کہ ایک دفعہ اس قبیلے کی کوئی لڑکی باہر نکلی اور اس پر سرخ تسموں کا ایک کمر بند تھا. میں نے ترجمے میں آپ کو بتایا تھا کہ کچھ ترجموں کی کتابوں میں آپ کو سرخ موتیوں کا ہار اور کہیں پر سرخ تسمے کا کمر بند, جو بھی تھا, اٹ واز سم تھنگ ریڈ اینڈ برائٹ ریڈ اینڈ کلر, سرخ تسموں کا ایک کمر بند تھا جسے اس نے اتار کر رکھ دیا اور وہ از خود گر گیا. یعنی یا تو اس نے رکھا اور یا خود سے خود گر گیا. یعنی تھوڑی سی ڈسپیوٹ ہے کہ وہ سرخ موتیوں کا ہار تھا یا وہ سرخ تسمہ تھا, کمر بند تھا اور یا اس بچی نے خود رکھا یا اسے خود گر گیا. راوی کو جہاں جس بات میں ہلکا سا شبہ ہوتا تھا نا, وہ شبے کو ہائی لائٹ کر دیتے تھے, جو چیز شور شارٹ پتا ہوتی تھی اس کو یقین سے بتاتے تھے نا. اب وہ گر گیا, ایک چیل ادھر سے گزری تو اس نے اسے گوشت کا ٹکڑا خیال کیا اور جھپٹ کر لے گئی. اور وہ کہتی ہے کہ اہل قبیلہ نے کمر بند کو تلاش کیا مگر کہیں سے نہ ملا, انہوں نے مجھ پر چوری کا الزام رکھ دیا. ہاں, جلد بازی کیا ہے, العاجلہ تو من الشیطان, کسی پر الزام لگانا بغیر تحقیق کے ایک تو بدگمانی ہے, اور قرآن نے کہا کہ بعض بدگمانیاں اسم گناہ ہے, اور پھر بہتان بذات خود جھوٹ تراشنا اور کسی پر بغیر تحقیق کے الزام لگانا. حدیث کے الفاظ دہرا لیجئے, وہ شخص جو کسی پر بہتان لگاتا ہے, یعنی بے بنیاد الزام لگاتا ہے, اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی. اور اسی طرح حدیث کے الفاظ یہ بھی ہیں, موبقات 7 بڑے بڑے گناہوں سے, ہلاک ہونے والے 7 بڑے بڑے گناہوں سے بچو. ان میں 7واں گناہ کیا ہے, پاک دامن بھولی بھالی عورتوں پر تہمت لگانا. بہرحال بغیر تحقیق کے انہوں نے ذرا سا ڈھونڈا اور ان پر چوری کا الزام لگا دیا اور میری تلاشی لینے لگے, یہاں تک کہ انہوں نے میری شرمگاہ کو بھی نہ چھوڑا, یعنی پوری اب اس کی نہ تلاشی لے لی گئی. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں ان کے پاس ہی کھڑی تھی کہ اتنے میں وہی چیل آئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سچے بھی پسند ہے, مظلوم بھی پسند ہے, اور سچے اور مظلوموں کی پسند اللہ فرماتا بھی ہے. اللہ نے برات کے لیے طریقہ اختیار کر دیا, اتنے میں وہی چیل وہاں آئی. اب اس کے کام کا نہیں تھا نا, مجھ سے تو گوشت سمجھ کے اٹھایا تھا, یہ تسمہ اس کے کس کام کا. چیل آئی اور اس نے وہی کمر بند پھینک دیا اور وہ ان کے درمیان آ کر گر گیا. کہنے لگی, میں نے تم سے اس چوری کا الزام تو مجھ پر لگاتے تھے حالانکہ میں اس سے بری تھی, اب اپنا کمر بند سنبھال لو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی برات کا طریقہ اختیار کر دیا اور ان کو اس الزام سے بچا لیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ پھر وہ لونڈی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چلی آئی اور مسلمان ہو گئی. اس کا خیمہ یا جھونپڑا مسجد میں تھا, ظاہر ہے اس کی یہاں پہ کوئی جگہ نہیں تھی نا, تو مسجد میں اس کی جھونپڑی چھوٹی سی بنا دی گئی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ وہ میرے پاس آ کر باتیں کیا کرتی تھی, اور جب بھی میرے پاس بیٹھتی تھی تو وہ یہ شعر ضرور پڑھتی تھی. کون سا شعر؟ عربوں کا طریقہ تھا نا کہ وہ نارمل باتیں بھی شاعری کی طریقے سے کرتے تھے. کمر بند کا دن اللہ تعالیٰ کی عجیب قدرتوں میں سے ہے, اس نے مجھے کفر کے ملک سے نجات دے دی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے, میں نے اسے کہا کہ یہ بات تم کہتی ہو, جب بھی تم میرے پاس بیٹھتی ہو تو یہ شعر ضرور پڑھتی ہو. تب اس نے مجھے اپنی داستان بیان کی. تو گویا اس عورت پر وہ تہمت لگی, اور وہ تہمت کے لگنے کی وجہ سے وہ اپنے ان مالکوں کے ساتھ جن کے ساتھ وہ آزاد ہونے کے بعد بھی رہ رہی تھی, وہ وہاں سے نکل آئی. اور پھر اس نے آ کر مدینہ آئی, اور مدینہ آ کر اس نے اسلام قبول کیا, اور پھر مسجد نبوی میں خیمہ لگا کے رہنے لگی. پہلی بات تو جس وجہ سے اس حدیث کو اس کتاب میں رکھا گیا ہے, یہ جواز کہ خواتین مسجد میں سو سکتی ہیں, اور غریبوں مسکینوں محتاجوں کے لیے کچھ چھت پرووائڈ کرنے کے لیے مسجد میں کوئی نہ کوئی اہتمام یا خیمہ وغیرہ لگایا جا سکتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ یہاں سے ایک بہت خوبصورت سا ایک چھوٹا سا نمونہ بھی اور رسول بھی ملتا ہے. آپ دیکھیں کہ اس خاتون پر جب تہمت لگی, تہمت کیا ہوتی ہے, کسی پر جھوٹا الزام لگنا کتنی بے عزتی, کتنی ذلت, کتنی رسوائی, دل بھی دکھا ہوگا, پریشان بھی ہوئی ہوگی, پورے جسم کی تلاشی بھی لی,
بیزتی، ذلت، رسوائی، بے آبرو ہوئی، ہاں ذلیل رسوا ہوئی، تکلیف دہ مرحلہ تھا، لیکن یہ تکلیف دہ مرحلہ کتنی بڑی خیر کا پیش خیمہ تھا، کتنی بڑی خیر کا پیش خیمہ تھا۔ نہ یہ تہمت کا معاملہ لگتا، نہ یہ الزام لگتا، اس کی بے عزتی بے آبروئی نہ کرتے تو وہ شاید اپنے مالکوں کو موت تک نہ چھوڑتی۔ اس کے تو دور دور تک کوئی نیت ارادہ نہیں تھا، آزادی کے بعد بھی اسی کفر کی مملکت میں رہ رہی تھی، کافر مالکوں کے ساتھ رہ رہی تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، یاد رکھیے گا، اللہ جس کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین اور دین کا علم عطا فرماتا ہے، اور پھر اللہ جو کرنا چاہتا ہے وہ کر ڈالتا ہے۔ ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، اور جو اللہ چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے۔ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، جس کو چاہتا ہے وہ ہدایت بھی دے دیتا ہے، اور جیسے چاہتا ہے اس کی ہدایت کے راستے وسیلے اسباب کھول بھی دیتا ہے۔ لیکن ساتھ ہی یاد رکھیے، اللہ کے ہر کام میں حکمت ضرور ہے، خیر کا پیش خیمہ ہوتی ہیں اللہ کی طرف سے آنے والا ہر کام، ہر حالت، ہر فیصلہ۔ میرا رب حکیم ہے، اس کے ہر بھیجے جانے والے امر، اذن، حالت، آزمائش، دکھ، تکلیف میں، چونکہ وہ الحکیم ہے، اس جیسا کوئی حکمت والا ہے ہی نہیں۔ اس کے ہر فیصلے میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے، کوئی نہ کوئی خیر کا پیش خیمہ ضرور ہوتا ہے۔ یہ عارضی دکھ، تکلیف، ذلت، رسوائی اس خاتون کی زندگی کا محور بدل گئی۔ نہ تومت لگی ہوتی، نہ ان سے بدزن ہوتی، نہ ان سے متنفر ہوتی، اور وہیں رہتی۔ یہ تومت لگی، دل ان سے پھرا، بستی سے نکلی، مدینہ پہنچ گئی، مسجد نبوی پہنچ گئی، دست رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی توفیق مل گئی، مسجد نبوی میں خیمہ بنا کے گھر کر گئی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا قرب پا گئی۔ مجھے بتائیں کیا تقدیر بدل نہیں گئی اس تکلیف سے؟ جب بھی تکلیف آئے، جب بھی غم آئے، جب بھی دکھ آئے، جب بھی پریشانی آئے، بس اوقات بہت بڑی بھی آئے، بے عزتی ہو جائے، ذلت ہو جائے، رسوائی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، یہ یاد رکھا کریں، میرا رب حکیم ہے، اس کی طرف سے بھیجے جانے والی ہر تکلیف وہ حکیم بھی ہے۔ یہ دو صفتیں اس کی یاد رکھ لیجیے، بلکہ تین رکھ لیجیے، بلکہ چار ہی رکھ لیجیے۔ اس کو جتنا پہچانے کی زندگی میں اتنا ہی لطف ہوگا، زندگی میں اتنی ہی خوشگواری ہوگی۔ یاد رکھیے، وہ حکیم ہے، وہ جب کوئی فیصلہ کرتا ہے کسی نہ کسی حکمت کے تحت کرتا ہے، پھر جب وہ فیصلہ کرتا ہے اس کے بعد وہ علیم ہے۔ اس فیصلے کے بعد اس تکلیف کی حالت میں میری حالت کو جانتا ہے، اسے میری حالت کا علم ہوتا ہے، اس کو میری حالت کی خبر ہوتی ہے، وہ میرے رویے، ارد گرد کے ماحول کی سب باتیں، حالتیں سن رہا ہوتا ہے، وہ سمیع ہے، وہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ بصیر ہے۔ اور پھر یہ اختتام پہ یاد رکھ لیجئے کہ وہ الودود بھی ہے، وہ حکیم، علیم، خبیر، سمیع اور بصیر ہونے کے ساتھ ساتھ مجھ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ اس لیے اگر مجھے کسی حالت میں وہ رکھ رہا ہے، مبتلا کر رہا ہے، اور اتنی شدید محبت کے باوجود کر رہا ہے وہ حکیم، تو اس تکلیف میں میرے لیے کسی بہت بڑی خیر اور بھلائی کا پیش خیمہ اس الودود حکیم نے ضرور پوشیدہ رکھا ہے۔ ایسے ہی ملتا ہے تکلیفوں میں صبر، اور ایسے ہی آتا ہے تکلیفوں میں توکل۔ یہ ساری جو عبادات ہیں، یہ صرف تبھی ممکن ہوتی ہیں جب رب کی پہچان ہو جائے۔ صبر، تبکل، کنات کی روحانی تکلیفیں، عبادتیں بھی اسی کے لیے ممکن ہوگی جو رب کی پہچان پانے والا ہے۔ کیا خیال ہے، جب اس کو اس کی بستی والوں نے بے عزت کیا تھا، تہمتیں لگائی تھیں، اگر اس کو کوئی کہتا صبر کرو، اس میں اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت، تمہارے لیے کوئی نہ کوئی خیر ہے، وہ مانتی؟
کبھی اس کو یقین آتا؟ وہ کہتی میرے اوپر چوری کا الزام لگا کے میرے جسم کی تلاشی لیتے پھرتے ہیں اور تمہیں خیریں اور حکمتیں نظر آ رہی ہیں. لیکن کتنی بڑی حکمت تھی، یہ ذلت، یہ رسوائی، یہ بے آبرو ہونا، یہ تلاش کیا جانا اس کے لیے دین اسلام کے دروازے کھولے کا ذریعہ بن گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا ذریعہ بن گیا. دنیا بدل گئی، آخرت بدل گئی. ذکر بخاری شریف میں اس کا جاری رہ گیا. اور کیا چاہتے ہیں؟ کبھی جب اس دنیا میں تکلیف آئے نا تو ہمتیں پست نہ کیا کریں، مایوسی کا شکار نہ ہوا کریں، غمزدہ ہو کر ناشکری کی طرف مائل نہ ہوا کریں. حوصلے امیدیں بلند رکھ کے اس رب پر توکل کر کے، قناعت کر کے اس کی اطاعت پر ثابت قدمی سے جمے رہیں. اس کے طرف سے آنے والی، الودود کی طرف سے آنے والی ہر تکلیف میں میرے لیے چاہے جلدی چاہے دیر سے کوئی نہ کوئی خیر ضرور کار فرمائے. اللہ ہمیں توکل، قناعت، صبر، شکر کے بہترین زیورات سے آراستہ فرماتے. باب نمبر 39، مسجد میں مردوں کا سونا. حدیث نمبر 278، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے، گویا ایک والد یا والدین کا اپنی شادی شدہ بیٹی کے گھر میں جانا جائز ہے اور ناپسندیدہ بھی نہیں ہے. اگر ناپسندیدہ ہوتا تو منع کر دیا جاتا یا سنت کے طریقے سے رائج نہ کیا جاتا. تو گویا اپنی شادی شدہ بیٹی کے گھر میں والدین کا جانا، جیسے آج کل ہمارے ہاں وہ ہندوانہ سا طریقہ، لوگ ابھی بیٹیوں کے گھر میں بھی کوئی جاتا ہے؟ بھلا بہنوں کے گھر میں بھی کوئی آتا جاتا ہے؟ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، لیکن جانا بہرحال شوہر کی رضا اور رغبت ہی کے ساتھ ہوگا، کیونکہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالی نے حکم دیا ہے کہ جب تم کسی کے گھر تشریف لے جاؤ تو پھر ان گھر والوں کی اجازت، مرضی، رضا، رغبت پہلے جانے سے معلوم کر لو. گھر کا قوام بہرحال مرد ہے. اگر مرد کو کسی کے آنے جانے یا شوہر کو کسی کے آنے جانے میں کوئی اعتراض نہیں تو بہر کیف یہ معاملہ اختیار کیا جا سکتا ہے. یہ ناپسندیدہ نہیں ہے، جائز اور پسندیدہ ہے. سنت میں نمونے موجود ہیں. اور یہ ایک موقع نہیں، کتنے موقع موجود ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے گھر تشریف لے جاتے ہیں. ایک موقع پر جاتے ہیں سفر سے پہلے، سب سے پہلے آپ وہیں تو تشریف لے جاتے تھے. ایک موقع پر گئے اور وہ ریشم کا کپڑا لٹکا ہے، خفا ہو کے واپس آ گئے تھے، ہے نا، واقعہ ہم نے پڑھا تھا. ایک دفعہ گئے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت امام حسن اور حسین کو وہ کنگن پہنا رکھے تھے. تو مختلف، اور پھر نکاح کے بعد بھی، ولیمے سے پہلے، نکاح کے بعد، سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد جب بیٹی کو مغرب سے پہلے رخصت کر دیا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کی ادائیگی کے بعد اپنی بیٹی اور داماد کے گھر تشریف لے گئے تھے نا، اور خیر و برکت کے لیے پانی کے چھینٹے مار کے ان کی خیر و برکت کی دعا کی تھی. تو یہ کیا جا سکتا ہے. آپ ان کے گھر تشریف لے گئے تو حضرت علی کو گھر میں نہیں پایا تو ان سے پوچھا کہ تمہارے چچا زاد کہاں ہیں. تھے اپنے چچا زاد، لیکن ان کو بیٹی کا چچا زاد بھی کہہ دیا، یہ بھی کہا جا سکتا ہے. انہوں نے عرض کیا کہ ہمارے درمیان کچھ جھگڑا ہو گیا ہے. گویا اگر کوئی گھر میں تنازع، کوئی جھگڑا، کوئی ازواجی معاملات میں بدمزگی کا معاملہ ہو تو والدین کو بغیر کسی چغلی کے، کسی غیبت یا تومت وغیرہ کے، جائز حد تک پوچھنے پر خبر دی جا سکتی ہے. درمیان کوئی جھگڑا ہو گیا ہے، وہ مجھ پر ناراض ہو کر کہیں باہر چلے گئے، یہاں نہیں سوئے. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہوا؟ آپ دیکھیں کہ آج بس اوقات یہ نظر آتا ہے کہ اگر داماد بیٹی سے یا بہو بیٹے سے خفا ہو جائے تو طرف داری کا طریقہ ہو جاتا ہے. اگر داماد بیٹی سے خفا ہے یا بیٹی کے ساتھ ناراض ہے یا بیٹی کے ساتھ خفا ہو کے روٹ کے چلا گیا تو طرفداری اپنی بیٹی کی ہوتی ہے، فکر صرف اپنی بیٹی کی ہوتی ہے، سائیڈ صرف اسی کی لی جاتی ہے اور دوسرے کے ساتھ کچھ غم و غصہ بھی ہوتا ہے، کچھ ناراضگی بھی ہوتی ہے اور اس کے خلاف ایک رنجش کا طریقہ بھی ہوتا ہے. آپ کا طریقہ یہ نظر نہیں آتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فوراً فکر ہو گئی، بیٹی تو گھر میں بیٹھی ہے، جو گھر سے باہر چلا گیا اس کی فکر ہے. یہ ہے عدل، یہ ہے برابری، یہ ہے اکوالٹی اولادوں کے درمیان، اور یہ ہے حسن سلوک سب رشتوں کے ساتھ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم
نے ایک شخص سے فرمایا کہ دیکھو وہ یعنی حضرت علی کہاں ہیں. وہ دیکھ کر آئے اور بتانے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ مسجد میں سو رہے ہیں. خفا ہو کہ حضرت علی مسجد نبوی میں چلے گئے تھے. یہ سن کر آپ مسجد میں تشریف لے گئے جہاں حضرت علی لیٹے ہوئے تھے. ان کے ایک پہلو سے چادر کے گرنے کی وجہ سے وہاں کچھ مٹی لگ گئی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, روایت میں پتہ چلتا ہے کہ آپ ان کے پاس, حضرت علی کہاں لیٹے ہوئے ہیں, زمین پہ لیٹے ہوئے ہیں, ایک چادر ہے اور چادر کا ایک پلہ زمین پر, اس میں مٹی لگ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس داماد سے جو بیٹی سے روٹ کے خفا ہو کے گھر سے بیٹی کو چھوڑ کے باہر آ کے الگ سو گئے ہیں. ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی عاجزی ہے اور کتنی سادگی بھی ہے. ذرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوزیشن تو دیکھا کریں, آپ کی ڈیزگنیشن تو دیکھا کریں, آپ کا عہدہ تو دیکھا کریں, اور پھر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے اور عمل تو دیکھیں. کتنی سادگی, کتنی عاجزی, کتنی انکساری, کتنا عدل, کتنی برابری, اور پھر کتنی حکمت عملی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بیٹھ جاتے ہیں, ان کے جسم سے مٹی صاف کرتے ہوئے جا رہے ہیں اور کیا محبت سے کہہ رہے ہیں, ابو تراب اٹھو, ابو تراب اٹھو. یعنی ایک احساس ظرافت بھی اور ایک مذاق کا بھی بڑا پیار سے, یعنی مٹی میں لیٹے ہوئے, مٹی جسم پہ لگی ہوئی ہے تو کیا کہہ رہے ہیں, اے مٹی کے باپ اٹھ جا. یعنی بڑی محبت بھی ہے, شائستگی بھی ہے, ظرافت بھی ہے, ہلکا پھلکا سا طریقہ بھی ہے, کشادہ دلی بھی ہے, غصہ بھی پی رہے ہیں, درگزر بھی کر رہے ہیں, احسان بھی کرتے چلے نظر آ رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رہبر, اپنا گائیڈ, اپنا ہادی بنانے کی توفیق عطا فرما. اللہ جس زندگی کا شعبہ ہو, ہماری زندگی کا جو معاملہ ہو, ہماری جو ڈیلنگ ہو, ہمارا جو رشتہ ہو, نمونہ ہمارے لیے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بن جائیں. تو گویا مسجد میں مرد سو سکتے ہیں, اس کا بھی جواز یہاں پہ موجود ہے. باب نمبر 40, جب کوئی مسجد میں آئے تو چاہیے کہ وہ کیا کر لے, اسے چاہیے کہ وہ 2 رکعت نماز پڑھ لے. حدیث نمبر 279, حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی مسجد میں داخل ہو تو بیٹھنے سے قبل 2 رکعت نماز ضرور پڑھ لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تاکید کی, اور تاکید کی ہے یہ کون سے نفل ہیں جی, تحیات المسجد کے نفل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر ہی شعبے کے لیے انسٹرکشنز, آداب اور سلیقے سکھائے بھی ہیں, سنت کے طریقے سے ان کو قائم بھی کیا ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ آداب مسجد, مسجد کے حوالے سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا نا کہ جب ایک نمازی وضو کرتا ہے اور مسجد کی طرف چل کے جاتا ہے تو ہر قدم پر 10 نیکیوں کا اجر لکھ دیا جاتا ہے, اس کے گناہ بخشے جاتے ہیں, اس کے درجات بلند کیے جاتے ہیں, اور یہ مسجد کی طرف چل کے آنے والا اللہ کا مہمان ہے, اور اس کے اللہ اپنے مہمان نوازی کے لیے اس پر اس کی میزبانی جو ہے وہ اللہ پر حق ہے, تو جہاں اس مسجد میں جانے والے کو یہ سب بتایا جا رہا ہے, وہاں مسجد میں جانے والے کو آداب اور سلیقے بھی بتائے جاتے ہیں اللہ کی ملاقات کے. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ مسجد میں جب داخل ہوں تو پہلے سیدھا پاؤں اندر رکھا جاتا ہے, پھر مسجد میں رحمت کی دعا کی الفاظ کے ساتھ مسجد میں داخل ہوتے ہیں, اور پھر مسجد میں داخل ہونے کے بعد یہ اگلا عمل آپ نے فرمایا کہ جب تم مسجد میں داخل ہو تو تمہیں چاہیے کہ بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت نفل ادا کر لو. اصطلاح میں اس کو تحیت المسجد کہا جاتا ہے, اور یہاں پہ حدیث میں کہا جا رہا ہے کہ بیٹھنے سے پہلے, تو اس کا مطلب بیٹھنے سے پہلے کا مطلب یہ تاکید ہے کہ جلد از جلد. بیٹھنے سے پہلے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر بیٹھ گئے تو پھر ادا نہیں ہو سکتی. بات سمجھ میں آئی؟ یہ حدیث کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی شخص مسجد میں داخل ہوگا تو بیٹھنے سے پہلے اگر پڑھ لیا تو ٹھیک ہے اور بیٹھنے کے بعد نہیں پڑھا جا سکتا. آپ دیکھیں ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے. کوئی شخص بڑی دور سے نمازی چل کے آیا ہے اور گرمی میں چل کے آیا ہے اور پیاسا اور تھکا ہارا آیا ہے, تو کیا اس کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے؟ اور بس اس کو بیٹھنے سے پہلے ہی وہ ضروری تحیات المسجد پہلے ہی پڑھے گا اور بعد میں نہیں پڑھ سکتا؟ کیوں کوئی بیچارہ بہت ہی ضعیف سا, کوئی کمزور سا, کوئی بیمار سے آیا اور وہ تھک گیا اور وہ کوئی تھوڑا سا سانس لینے کے لیے, سستانے کے لیے 5 منٹ بیٹھ گیا, تو اس کو اجازت نہیں ہے بعد میں وہ, یہ ایسا معاملہ نہیں ہے. اصل کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے چاہیے کہ بیٹھنے سے پہلے یعنی جتنی جلدی ہو پڑھ لیا جائے.
جلد از جلد پڑھ لیا جائے کے لیے بنیادی طور پر یہ تاکید ہے اور اصل مطلب یہ ہے کہ بیٹھنے سے پہلے اس حوالے سے بھی جلدی اس لیے کہا ہی جا رہی ہے تاخیر سے اس لیے روکا جا رہا ہے کہ ظاہر ہے جو نماز کے لیے گیا ہے پھر ظاہر ہے اذان سننے کے بعد گیا ہوگا ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہ اقامت پکار دی جائے گی اور جماعت کھڑی ہو جائے گی تو اس لیے تاکید کی گئی ہے کہ جلد از جلد پڑھ لے تاکہ اگر جماعت کھڑی ہو گئی تو یہ تحیت الوضو یا تحیت المسجد کے نوافل سے محروم رہ جائے گا اور اس کے علاوہ کوئی حکمت نہیں لیکن اس کو جلد از جلد ادا کرنے کی تاکید اور اس کو نماز سے پہلے پڑھنے کی جو ہے اس کی طرف مائل کیا گیا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.